اللہ رب العالمین نے ذکر کیا, فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم, اے ایمان والو تمہاری بعض اولاد, تمہاری بعض بیویاں تمہاری دشمن ہیں, فاحذروہم, لہذا ان سے ہوشیار رہو. کیا مطلب, کیا مطلب بعض بیویاں دشمن, بعض اولاد ہماری آپ کی دشمن ہوتی ہے؟ یہ آیت کریمہ اس وقت نازل ہوئی جب ہجرت کا موقع چل رہا تھا. بعض صحابہ کرام ایسے تھے جنہوں نے اس ہجرت کے وقت بیوی بچوں کی وجہ سے جو ہجرت نہیں کر سکے بیوی بچوں نے روک لیا. بعد میں جب یہ ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو دیکھا کہ پہلے ہجرت کرنے والے جو صحابہ ہیں وہ بہت زیادہ انہوں نے دین سیکھ لیا ہے, بہت زیادہ انہوں نے قرآن کی آیتیں یاد کر لی ہیں, اسلام کی باتیں بہت زیادہ ان کے پاس جمع ہو گئیں. تو انہیں افسوس ہوا کہ بیوی بچوں کی وجہ سے ہم مکے ہی کے اندر رہ گئے اور ہم ہجرت کر کے صحیح وقت پر مدینہ نہیں پہنچ سکے. لہٰذا انہیں غصہ آیا, انہیں ان کی غلطیاں محسوس ہوئیں, چنانچہ انہوں نے ارادہ کر لیا اپنی بیوی اور بچوں کے تعلق سے غلط فیصلہ کرنے کا ارادہ کر لیا. چنانچہ اللہ نے کیا فرمایا, بعض بیویاں بعض بچے خود تمہارے اپنے دشمن ہوتے ہیں, فاحذروہم, لہٰذا ان سے ہوشیار رہو. مکمل طور سے اپنی بیوی پر بھروسہ نہ کر لو, مکمل طور سے اپنی اولاد پر بھروسہ کر کے اپنا سارا کچھ اس کے حوالے نہ کر دو. لیکن اگر ان سے غلطی ہو جائے تو, بیوی سے غلطی ہو جائے تو, بچے سے غلطی ہو جائے تو, وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ, اگر تم نے معاف کر دیا, غلطی کو نظر انداز کر دیا اور ان کے گناہوں کو یا ان کی غلطیوں کو بخش دیا جو تمہارے تعلق سے کیا ہے, تو یاد رکھو بہت بڑا کام کر رہے ہو, اللہ تمہارے بھی گناہوں کو معاف کر دے گا, اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا. بہت بڑی چیز ہے کسی کو معاف کر دینا, بہت بڑی چیز ہے. آج ہمارے اندر یہ جذبہ نہیں ہے, آج ہمارے اندر یہ جذبہ نہیں ہے. ہم اور آپ رسوم و رواج میں مبتلا ہیں, ہم اور آپ انا پرست بن چکے ہیں, ہم اور آپ ضدی بن چکے ہیں, ہم اور آپ سماج اور معاشرے کے افراد کو دیکھ کر کام کرتے ہیں. اس لیے آپ دیکھیں بعض لڑائیاں صرف اس لیے ہو جاتی ہیں کہ اگر میں نے لڑائی نہیں کی تو میرے سماج والے مجھے تانا دیں گے, اگر میں نے اس سے بدلہ نہیں لیا تو میرے سماج والے مجھے تانا دیں گے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کی فکر نہیں تھی, اس چیز کی فکر نہیں تھی. مکمل زندگی پریشان کرنے والوں کو بھی اللہ کے نبی نے ایک جملہ کہہ کے معاف کر دیا, لا تصریب علیکم, جاؤ جاؤ, تم سب کے سب آزاد ہو, میں تمہیں کچھ نہیں کہہ سکتا. ہے ایسا جذبہ؟